ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. आप देख रहे हैं आपका मनपसंदीदा प्रोग्राम फरमाइश नात, जिसमें आप अपनी मनपसंदीदा हम नात और मनकबत की फरमाइश बताने की सआदत हासिल कर सकते हैं। और हमारे इस चैनल का नंबर है 9492034678। नाज़रीन इकराम, कुछ टेक्निकल प्रॉब्लम की वजह से हमारा प्रोग्राम रुक चुका था। इंशाल्लाह अभी एक कॉलर की जो फरमाइश आई थी, इंशाल्लाह सरकार जानते हैं, आपके सामने चंद अशार पेश करने की सआदत हासिल करता हूँ। आप सुनने और देखने की सआदत हासिल की। सरकार जानते हैं, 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 किस लब पे क्या दुआ है, सरकार जानते हैं, किसके दिलों में क्या है, सरकार जानते हैं, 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 मुर्दा है या के जिंदा, बची है या के बचा, पुख्ता है या के कच्चा, और किसका है ये लुत्फा, किसको भला कब्र है, मजबूर हर बशर है, माँ के शिकम ने क्या है, सरकार जानते हैं, शाके खजूर लेकर कब्रों पे डालते हैं, मैयत की हर सजा को हाँ पल भर में टालते हैं, मुर्दा है किस जगह का, किसका है माजरा क्या, कब्रों में हाल क्या है, सरकार जानते हैं, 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 कभी काफ के रह गए हैं, कभी सौद के रह गए हैं, कभी ऐन कह रहे हैं, कभी हा कह रहे हैं, जिब्रील कह रहे हैं, ये राज की है बातें, माना मकूम क्या है, सरकार जानते हैं, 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 आखिरी वक्त में क्या रो न के दुनिया देखूं, आखिरी वक्त में क्या
پیارا نہ کہ دنیا دیکھو اب تو بس ایک ہی دھن ہے اب تو بس ایک ہی دھن ہے کہ مدینہ دیکھو میرے مولا اب تو بس ایک ہی دھن ہے میرے مولا میری آنکھوں میں بصیرت دے میرے مولا میری آنکھوں میں بصیرت دے تاکہ ان آنکھوں سے میں گم بد خزرا دیکھو تاکہ ان آنکھوں سے میں گم بد خزرا دیکھو کاش اقبال یوں ہی عمر بسر ہو کاش اقبال یوں ہی عمر بسر ہو میری صبح کعبے میں تو پھر شام کو طیبہ دیکھو صبح کعبے میں تو پھر شام کو تیبا دیکھو اب تو بس ایک ہی دھن ہے. آئیے ناظرین کرام, آپ دیکھ رہے ہیں آپ کا من پسندیدہ پروگرام فرمائش نعت, جس میں آپ اپنی من پسندیدہ ہم نعت اور منقبت کی فرمائش بتانے کی سعادت حاصل کر سکتے ہیں. اور ہمارے اس چینل کا نمبر ہے 9492034678, اور آپ اپنے موبائل فون سے گوگل پلے اسٹور میں بھی جا کر ہمارا ایپ ڈاؤن لوڈ کیجئے, یا پھر www.hmochannellive.com پر بھی آپ یہ پروگرام دیکھنے کی سعادت حاصل کرنے کی کر سکتے ہیں. تو آئیے ناظرین کرام, جم جم ایم ایم ٹی پہاڑی سے جو کالر کی فرمائش آئی ہے, اے سبز گنبد والے منظور دعا کرنا, انشاءاللہ چند اشعار آپ کے سامنے پیش کرنے کی سعادت حاصل کرتا ہوں, آپ سننے اور دیکھنے کی سعادت حاصل کیجیے. اے سبز گنبد والے منظور دعا کرنا, جب وقت نزائے دیدار عطا کرنا, جب وقت نزائے دیدار عطا کرنا, اے نور خدا کر آنکھوں میں سما جانا, یا در پہ بلا لینا, یا قاب میں آ جانا, یا در پہ بلا لینا, یا قاب میں آ جانا, اے پردہ نشین دل کے پردے میں رہا کرنا, جب وقت نظر آئے دیدار عطا کرنا. میں قبر اندھیری میں
گھبراؤں گا جب تنہا میں قبر ہے تیری میں گھبراؤں گا جب تنہا امداد میری کرنے آ جانا رسول اللہ امداد میری کرنے آ جانا رسول اللہ روشن میری تربت کو اے نور خدا کرنا جب وقت نظر آئے دیدار عطا کرنا. آئیے ناظرین کرام ایک کالر کی جانب بیٹھ کے دیکھتے کیا فرمائش. ہلو السلام علیکم. ہلو السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی کورنر کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ جی میں مراد نگر سے بات کر رہی ہوں. نعت کی فرمائش بتائیے آپ. پہلا خلیفہ نعت. کوئی دوسرے نعت کوئی اور دوسرے نعت کی فرمائش ہے آپ کی؟ ان شاء اللہ ضرور پیش کرنے کی سعادت حاصل کرتے. دیکھتے رہیے اچھا مچنا. السلام علیکم. تو آئیے ناظرین اکرام آپ دیکھ رہے ہیں آپ کا من پسندیدہ پروگرام فرمائش نعت جس میں آپ اپنی من پسندیدہ ہم نعت اور منقبت کی فرمائش بتانے کی سعادت حاصل کرتے. ایک اور کالر کی جانب بڑھتے دیکھتے کیا فرمائش. ہلو السلام علیکم. ہلو السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کون اور کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ میں ایم پاڑی مات نگر سے بات کر رہا ہوں. جی نعت کی فرمائش بتائیے. میری فرمائش نا یا نبی دیکھا ہے رتبہ آپ کی نالین کا. یا نبی دیکھا ہے رتبہ آپ کی نالین کا. انشاءاللہ ضرور پیش کرنے کی سعادت حاصل کرتے ہیں. دیکھتے رہیے اچھے چینل. السلام علیکم. تو آئیے ناظرین کرام آپ دیکھ رہے ہیں آپ کا من پسندیدہ پروگرام فرمائش نعت جس میں آپ اپنی من پسندیدہ ہم نعت اور منقبت کی فرمائش بتانے کی سعادت حاصل کر سکتے ہیں. اور ہمارے اس چینل کا نمبر ہے 9492034678 اور آپ اپنے موبائل فون سے گوگل پلے اسٹور میں بھی جا کر ہمارا ایپ ڈاؤن لوڈ کیجیے یا پھر www.hmochannellive.com پر بھی آپ یہ پروگرام دیکھنے کی سعادت حاصل کر سکتے ہیں. تو آئیے ناظرین کرام ابھی جو کالر کی فرمائش آئی ہے انشاءاللہ آپ کے سامنے پیش کرنے کی سعادت حاصل کرتا ہوں. آپ سننے اور دیکھنے کی سعادت حاصل کیجیے. ایک کالر کے جانب بڑھتے دیکھتے کیا فرمائش. ہلو السلام علیکم. ہلو السلام علیکم. جی کون اور کہاں سے بات کریں؟ ہلو کال ڈراپ ہو چکی ہے. تو آئیے ناظرین کرام چند اشعار آپ کے سامنے پیش کرنے کی سعادت حاصل کرتا ہوں. آپ سننے اور دیکھنے کی سعادت حاصل کیجیے. محبوب خدا سید و سرور کے برابر محبوب خدا سید و سرور کے برابر لاؤ تو کوئی میرے پیغمبر کے برابر لاکھوں ہیں زمانے میں سکندر کے برابر لیکن کوئی نہیں آقا تنے نوکر کے برابر اور بشتی ہے جہاں پر سرور دو عالم کی چٹائی دنیا میں کوئی گھر نہیں اس گھر کے برابر. آئیے ناظرین کرام میں کالر کے جانب بڑھتے ہیں دیکھتے کیا فرمائش. ہلو السلام علیکم. ہلو السلام علیکم. وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی کون اور کہاں سے بات کریں آپ؟ جی میں سما کالونی سے بات کر رہی. نعت کی فرمائش بتائیے. جی میلاد النبی پر ڈالی ہے کون سی نعت؟ انشاءاللہ ضرور پیش کرنے کی سعادت حاصل کرتے ہیں. اب دیکھتے رہیے اچھا مچنا. السلام. یا وجیہ الدین والکرم وحلی محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله.
وصحبه وسلم.